جام سے فارغ کھڑا ہوں جام سے کو پکڑ لے صرف اسی کی بنا رہے ہو کیا اور نہیں بناؤ گے آگے پیچھے بول یار ایک بات دو بھائی سن لو ایک میں میرے کام تھوڑا سا بڑا ساری شارٹ لانگ بنا جی ناظرین شیپا کا دسترخوان پر آج افطار کا پروگرام ہے